औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यहाँ मैं अज़ीज़ तरीन इस्लामी बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपके सामने जंग बदर का पैगाम इस उन्वान पर कुछ इज़हार ख्याल करना चाहूँगी। 17 रमज़ानुल मुबारक यानी जंग बदर का दिन, जिसे कुरान करीम ने यौमुल फ़ुरक़ान के नाम से याद किया है। इसके अलावा एक अहम तरीन दिन जो इस रमज़ानुल मुबारक में आता है और जिसका जिक्र करना यहाँ ज़रूरी है, वो है यौमुल फ़तह यानी 20 रमज़ानुल मुबारक सन 8 हिजरी। यौम बदर और यौम फ़तह इस्लामी तारीख़ ही नहीं बल्कि इंसानी तारीख़ के भी दो बहुत अहम तरीन दिन हैं। जंग बदर यानी यौमुल फ़ुरक़ान इसलिए कि उस दिन मारिका हक़ व बातिल का एक नया तसव्वुर दुनिया के सामने आया, और यौम फ़तह यानी फ़तेह मक्का का दिन इसलिए अहम है कि इस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से फ़ातिह की एक नई शान दुनिया के सामने रकम फरमाई। हम देखते हैं आम तौर पर कि फ़ातिह लोग जब कोई इलाके को फ़तह करते हैं, कोई हुक्मरान या कोई फरमारवा किसी इलाके को फ़तह करता है, तो वहाँ पर वो क्या करता है। ख़ास तौर से कुरान करीम में ख़ुद इसका तज़किरा आता है कि वो हर्स और नस्ल यानी कि खेतियों को और इंसानी नस्लों को बर्बाद करता है, जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार यौम फ़तह के दिन बहुत ही खूबसूरत अंदाज में, बहुत ही अज़ीमुश्शान तरीक़े पर सामने आता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस दिन ख़ास तौर से कुरैश मक्का से कि ला तसरीब अलैकुमुल यौम फ़अंतुमुत तुलक़ा, आज तुम पर कोई गुनाह नहीं हो, तुम सब आज़ाद हो। सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खूबसूरत खाके में ऐसे अज़ीमुश्शान अंदाज में रंग भरा कि रहती दुनिया तक के लिए, फ़ातिहीन के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार मशअल राह बन गया। आइए अब जंग बदर के हालात का कुछ जायज़ा लेते हैं। जंग बदर के वक्त मुसलमानों की हालत क्या थी। आप सबको मालूम है कि नई नई नक़ल मकानी यानी ताज़ा हिजरत की थी मुसलमानों ने, और मदीना में ज़रूरियात ज़िंदगी की बहुत ज़्यादा किल्लत थी। मदीना की नई मिट्टी से वाकिफ़ियत नहीं थी, वहाँ का मौसम उनके लिए नया था, वहाँ के हालात उनके लिए नए थे, और बहुत ही ज़्यादा मतलब कहना चाहिए कि बीमारियों और फाकों से गुज़र रहे थे वो लोग, और पूरी तरह सेटल भी नहीं हो सके थे, अच्छी तरह आबाद भी नहीं हो सके थे, मदीना की मिट्टी से बहुत ज़्यादा मानूस भी नहीं हो सके थे कि जंग बदर का मारिका पेश आया। उस वक्त जंग में शिरकत करने के काबिल अफराद की तादाद कुल 313 बनती थी, यानी बाकी के जो लोग थे या माजूर थे या बच्चे थे या इस काबिल नहीं थे कि जंग में शरीक हो सकें। मुसलमानों के पास असलहा की बेतहाशा कमी थी, और इसके अलावा मुसलमान जंगी तरबियत से भी आरी थे, कोई जंग का तजुर्बा नहीं था उनको, और इसलिए वो जंगी तरबियत से बाकायदा तौर से कोई जंगी तरबियत नहीं हुई थी उनकी, जंगी तरबियत से भी आरी थे। और जंग की सवारियाँ जो होती हैं ख़ास तौर से उस ज़माने में, जिस तरह आज तो टैंकों के ज़रिए से जंग लड़ी जाती है, उस ज़माने में घोड़ों हाथियों वग़ैरह को साथ लेकर, ऊँटों घोड़ों हाथियों के ज़रिए से जो है जंग लड़ी जाती थी। तो घोड़ों इन जंगी सवारियों का भी बेइंतहा फुकदान था, बेइंतहा कमी थी। देखा जाए तो सिर्फ 2 ही घोड़े थे पूरी इस्लामी लश्कर के पास, और कुल 70 ऊँट थे, जिनके ज़रिए 313 का ये लश्कर बदर के मैदान में लश्कर अंदाज हुआ। दूसरी तरफ हम देखते हैं तो मुशरिकीन मक्का के पास असलहा की फरावानी थी, अफरादी क़ुव्वत की बेइंतहा बरतरी हम देखते हैं। यहाँ पर 313 के मुकाबले में कुरैश मक्का के पास पूरे 1000 का मुकम्मल 1000 का लश्कर मौजूद था। उनके पास सवारियों घोड़ों और हाथियों की बड़ी कसरत थी, और 100 घोड़े थे और 170 ऊँट थे, और इसके अलावा कुछ हाथी भी उनके लश्कर में शामिल थे। ये लश्कर पूरे ज़िरा और बख्तर के अंदर मलबूस था, यानी पूरी तरह से लोहे में डूबा हुआ था, दादे इशरत देता हुआ, यानी कि ऐशो इशरत करता हुआ, खाते पीते ऐश करते हुए, शराबें लुटाते हुए, नाचती गाती हुई औरतों से लुत्फ़अंदोज़ होता हुआ ये लश्कर जो है मदीना के करीब बदर के मकाम पर की तरफ बढ़ता चला जा रहा था।
پھر سے ہم جائزہ لیتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلمانوں کا لشکر اگر ہم دیکھتے ہیں تو محبت خداوندی سے سرشار تھا، ایمان کامل سے مالا مال تھا، غلبہ دین کا ایک جنون ان کے اندر موجود تھا، نئی قائم شدہ اسلامی ریاست کو بچا لینے کا ایک عزم تھا، اور اللہ کی راہ میں جان سے گزر جانے کا ایک جذبہ ان کے اندر موجود تھا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ کفار کے لشکر میں مکر و فریب تھا، غرور تھا، تمرد تھا، اپنے آپ کو بہت زیادہ اونچا اور بہت زیادہ اعلیٰ و عرفہ سمجھنے کا جو ہے نشہ تھا، اپنی بڑائی اور وہ جو جنگ جو لڑ رہے تھے وہ کسی مقصد کے لیے نہیں، ان کے پاس کوئی مقصد نہیں تھا، بلکہ وہ صرف اور صرف اپنی بڑائی اور اپنی برتری ثابت کرنے کے لیے لڑ رہے تھے، جس طرح کہ آج کے سپر پاوروں کو جنگ لڑنے کا جنون، اسلام کو نیست و نابود کرنے کی ناپاک سازش اور شیطانی مشن ان کا جو ہے کہنا چاہیے تھا، جس کے تحت وہ مدینہ پر حملہ آور ہونے جا رہے تھے۔ ایسے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مٹھی بھر ساتھیوں کے ساتھ 313 کے لشکر کے ساتھ جو دعا کی تھی وہ تاریخ میں محفوظ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، یہ تیرے مٹھی بھر نام لیوا اگر آج مٹ گئے تو دنیا میں پھر کوئی تیری عبادت کرنے والا باقی نہیں بچے گا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کس شان سے آئی، اور کس طرح فرشتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے مدد کی، اور دنیا نے چشم حیرت سے دیکھا کہ 313 کے بے سر و سامان بہت ہی کم اسلحہ سے لیس لشکر نے 1000 کے لشکر جرار کو جو اسلحہ میں ڈوبا ہوا تھا اس کو شکست دے دی۔ مسلمانوں کا جانی نقصان بھی بہت کم ہوا، صرف 14 شہید ہوئے، جبکہ کفار 70 جہنم رسید ہوئے اور تقریباً 70 ہی قیدی بنا کر لائے گئے۔ اس گفتگو میں جنگ بدر کی تفصیلات بیان کرنا مقصود نہیں ہے، اعداد و شمار بتانا میرا مقصد نہیں ہے، میں آپ سب کی توجہ اس بات کی طرف مبذول کرانا چاہتی ہوں کہ اس جنگ سے ہمیں، اس نتیجے سے ہمیں، اس واقعے سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے۔ جنگ بدر تاریخ اسلام کا پہلا واقعہ ہے لیکن آخری واقعہ نہیں ہے۔ جنگ بدر کے ذریعے جنگ بدر کے بغیر فتح مکہ کا تصور ناممکن تھا۔ اگر جنگ بدر واقع نہیں ہوتی تو فتح مکہ کا دن دیکھنا بھی نصیب نہیں ہوتا تھا، لیکن ہم یہ سمجھ لیں کہ بدر یعنی جنگ بدر یا یوم الفرقان محض ایک واقعہ نہیں ہے، یہ خالق کائنات کا ایک مسلمہ اصول ہے، ایک ثابت شدہ اصول ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اپنی کتاب میں یوں بیان فرمایا ہے کہ وَكَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِئَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کتنے ہی قلیل گروہ ایسے ہیں جنہوں نے کثیر گروہوں کو، کتنے ہی کم تعداد والے گروہ ایسے ہیں جنہوں نے زیادہ تعداد والے گروہوں کو اللہ کے حکم سے شکست دی۔ یعنی اگر اللہ کا حکم ہو تو تعداد کوئی معنی نہیں رکھتی، کثرت یا قلت کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ یہ اس کا بہت بڑا پیغام جو ہے، سب سے پہلا اور اہم ترین پیغام جنگ بدر کا یہی ہے کہ تعداد کی کثرت یا قلت اصل چیز نہیں، اصل چیز ایمانی قوت اور اللہ تعالیٰ کی نصرت ہے۔ چنانچہ جب کبھی طاقت کے بہت بڑے عدم توازن یا ڈراسٹک امبیلنس جب ہم دیکھیں گے، اور اس کے مقابلے میں ہم جب دیکھتے ہیں کہ ایمانی قوت کا مظاہرہ ہوگا تو انشاءاللہ بدر کی تاریخ دہرائی جا سکے گی۔ شاعر کے الفاظ میں مطلب یہ کہ اس تاریخ کو دہرانے کے لیے شرط صرف یہ ہے کہ فضائے بدر پیدا کر، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ دیکھا جائے تو فضائے بدر ایک تاریخی تسلسل کے ساتھ برپا کی جاتی رہی ہے۔ دور رسالت کی دیگر معرکوں کو بھی اگر آپ دیکھیں تو اس میں روح بدر کی جیسی صورتحال پیش آ چکی ہے، جن میں جنگ احزاب کا تذکرہ اہمیت سے خالی نہیں ہے۔ جنگ احزاب جس میں مسلمانوں نے بہت زیادہ سختیاں جھیلی اور اس کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح مسلمانوں کی مدد فرمائی اور ایک لمبے کہنا چاہیے محاصرے کو ختم کر کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فتح نصیب فرمائی۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تو خلفائے راشدین کے زمانے میں بھی ایسے معرکے پیش آئے جس میں ہم کو فضائے بدر کار فرما نظر آتی ہے۔ قرون وسطیٰ کے مسلمانوں میں خاص طور سے صلاح الدین ایوبی ہوں، نور الدین زنگی ہوں، عثمانی خلافت کے بانی سلطان محمد فاتح ہوں، اور یا اس کے بعد
आने वाले बेशुमार मुस्लिम हुक्मरां, उनसे पहले और उनके बाद आने वाले बेशुमार मुस्लिम हुक्मरां जिन्होंने इस तसलसल को कायम रखा। गौर करें तो महसूस होगा कि दौरे हाजिर भी इस तरह की मिसालों से खाली नहीं है। आप फिजाए बद्र को, रूह बद्र को अफगानिस्तान के कोहसारों में कारफरमा देख सकते हैं, जहां निहत्ते मुजाहिदीन ने एक दो नहीं 3 सुपर पावर्स को यके बाद दीगरे शिकस्त दी है। सबसे पहले जंग आज़ादी, जब हम हिंदुस्तान की जंग आज़ादी लड़ रहे थे, उस वक्त अफगान मुजाहिदीन ने बरतानवी हुकूमत को, जो अपने ज़माने का बहुत ताकतवर सुपर पावर थी, उसको शिकस्त दी। उसके बाद हम देखते हैं कि 1991 में अफ़गानिस्तान ने रूस को शिकस्त देकर अपने मुल्क से निकाल बाहर किया, और अभी हाल ही में अमेरिका और अफ़गान तालिबान के दरमियान जो मुआहदा हुआ है, वो दर हकीकत शिकस्त की एक दस्तावेज से कुछ कम नहीं है। फिजाए बद्र हमको फ़लस्तीन के इंतफाज़ा में नज़र आती है, जहाँ इसराइली मिज़ाइलों और टैंकों के जवाब में फ़लस्तीनी बच्चे के हाथ में हमको सिर्फ पत्थर नज़र आते हैं। इसके बावजूद इसराइली लश्कर खौफ की नफ्सियात का शिकार हो जाता है। इसराइल की पूरी आबादी खौफ की नफ्सियात में ज़िंदगी गुजारती है। ये फिजाए बद्र जो है हमको पाकिस्तान के उन कबायली इलाक़ों में भी नज़र आई। पिछले चंद सालों में पाकिस्तान के उन कबायली इलाक़ों में हमने इस फिजाए बद्र को कारफरमा देखा, जो ड्रोन हमलों को तो बर्दाश्त करते चले गए। हज़ारों की तादाद में उन्होंने अपनी जानें गंवाई, लेकिन उन लोगों को अपने मुल्क को अमरीकी कॉलोनी बनाना किसी तरह मंजूर नहीं था। रूह बद्र हमको चेचनिया की बर्फीली वादियों में भी कारफरमा नज़र आती है, जहाँ मुजाहिदीन ने रूसी जालिमों के खिलाफ सालों तक नबूद आजमाई की और बिलाखिर अपनी छोटी सी इस्लामी मुमलिकत बनाने में कामयाब हो गए। इस रूह बद्र को आज आप शाम की वादियों में, शाम के इलाकों में कारफरमा देख सकते हैं, जहां एक तागूती हुक्मरान को सहारा देने के लिए दुनिया भर के तागूती हुक्मरानों ने एका कर लिया है, और निहत्ते अवाम महज अल्लाह के ऊपर भरोसा करते हुए अपने जज्बे जहाद के सहारे खून के दरियाओं से गुजर रहे हैं। खुद मिस्र की इस्लाम पसंद हुकूमत, जो मगरिबी ताकतों और उनके एजेंडों की आंख का कांटा बन गई थी, जिसे जुलाई 2013 में माजूल कर दिया गया, डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी शहीद की हुकूमत, इस मुंतखब अवामी हुकूमत को तागूती ताकतों के तावन से फ़ौज के ज़रिए माजूल किया गया था। लेकिन मिस्री अवाम, जिनमें मर्द ही नहीं ख़वातीन भी शामिल हैं, आज अपनी उसी इस्लामी हुकूमत की बाजियाबी के लिए सरगर्म अमल। फिजाए बद्र आपको इन अक़ूबत खानों में, उन कैद खानों में, उन जेल खानों में, उन अजियत खानों में नज़र आएगी, जो दुनिया के सफ़ाक तरीन मुल्कों ने अहले ईमान के लिए कायम कर रखे हैं। ग्वांतानामो बे हो या अफ़गानिस्तान के मुजाहिदीन को कैद जहाँ किया गया है, वो ग्वांतानामो बे हो, या अबू ग़रैब के कैद खाने हो जहाँ इराक़ी मुजाहिदीन को कैद किया गया था, या हमारे अपने मुल्क में मौजूद कैद खाने हों, जहाँ हम देखते हैं कि अहले हक़ जो है आज भी बातिल ताकतों का मुकाबला इन कैद खानों के अंदर ईमानी क़ुव्वतों के सहारे कर रहे हैं। हम देखते हैं कि अहले हक़ को कैद करने में आज ख़ादिमीन हरमैन शरीफ़ैन कहलाने वाले हुक्मरां भी शामिल हो चुके हैं। इन कैदियों में आपको रूह बद्र रवां दवा नज़र आएगी, जो शैतानी क़ुव्वतों से तने तन्हा लड़ रहे हैं। इस एतबार से आज रूह बद्र आपको हर उस मुकाम पर कारफरमा नज़र आएगी जहाँ हक़ व बातिल का मारिका सरगर्म, हक़ व बातिल का मारिका गर्म है, और जहाँ असलहा की क़ुव्वत का मुकाबला ईमानी क़ुव्वत के ज़रिए किया जा रहा है। काफिर हो तो शमशीर पे करता है भरोसा, काफिर हो तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन हो तो बेतैब भी लड़ता है सिपाही। अलबत्ता वो ममालिक जो अमन व अमान की नेमत से माला माल हैं, आसूदा व खुशहाल हैं, मगर गैरों की ग़ुलामी की लानत से दो चार हैं, फ़िज़ाए बद्र के तसव्वुर से बिल्कुल भी नाआशना हैं। उनके लिए बदर सिर्फ़ एक वाक़या है, तारीख़ का एक आम सा हिस्सा है, जिसमें कोई मिशन या पैगाम नहीं। उनके मुताबिक ये कोई मुसल्लमा उसूल नहीं, जिसके दोबारा ज़ुहूर होने का, ज़ाहिर होने का कोई इम्कान हो, या दोबारा ज़ुहूर पजीर होने का कोई इम्कान मौजूद हो, या उसकी कोई ज़रूरत हो।
انہیں اپنی آسودہ حالی میں اور اپنی طویل غلامی نے یہ یاد کرنے کا موقع ہی نہیں دیا کہ جنگ صرف اپنے تحفظ کے لیے ہی نہیں کی جاتی بلکہ مستضعفین کی دادرسی کے لیے بھی کرنا فرض ہے، ضروری۔ انہیں اپنے سوا کسی کے وجود کا احساس نہیں ہے۔ ان کے دلوں میں غالب قوموں کا خوف اللہ کے خوف سے کہیں زیادہ گھر کر چکا ہے۔ انہیں اپنی مطلق العنان حکومتوں کو بچانے کی فکر اتنی زیادہ لگی ہوئی ہے کہ وہ اس سلسلے میں دنیا میں اسلام کی سربلندی کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے، بلکہ دیکھا جائے تو اس کے راہ میں بہت بڑا روڑا اور رکاوٹ بن چکے ہیں۔ اپنی حکومتوں کو بچانے کی فکر میں وہ طاغوتی طاقتوں کے غلام بن چکے ہیں، ان کے معاون اور دست راست بنے بیٹھے ہیں۔ چنانچہ دنیا میں کچھ بھی ہوتا رہے، انہیں اس سے کوئی سروکار نہیں، چاہے وہ غزہ کے مجاہدین پر اسرائیلی مظالم ہوں، کشمیر کا 10 مہینوں سے زیادہ طویل لاک ڈاؤن ہو، چین کے ایغور مسلمانوں پر سفاکانہ مظالم ہوں، روہنگیا برما کے روہنگیا مسلمانوں کی دربدری ہو، دنیا بھر کے غیر مسلم ممالک کے اندر موجود مسلم اقلیتوں پر ہونے والے مظالم ہوں، اور جبکہ ان کے لیے اسلام پر عمل کرنا دشوار بنایا جا رہا ہو، ان تمام صورتحال میں انہیں اس سے کوئی سروکار نہیں۔ انہیں اس بات سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ مسجدوں کو مندروں میں تبدیل کیا جا رہا ہے، اللہ کی گھروں کو بت خانوں میں تبدیل کیا جا رہا ہے، یا مسجد نظر آتش کی جا رہی ہیں، کہیں عورتوں کے حجاب نوچے جا رہے ہیں، کہیں اذانوں اور کہیں میناروں پر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، کہیں قرآن سوزی ہو رہی ہے، تو کہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان گرامی میں گستاخی کی جا رہی ہے، مگر ہمارے 60 سے زیادہ مسلم ممالک کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی سوائے چند ایک کے۔ ان نام نہاد مسلم ممالک میں روح بدر کبھی نہیں جاگتی۔ وہ طاغوتی طاقتوں کی لونڈی اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل پر تکیہ کیے بیٹھے رہتے ہیں، جن کا مقصد طاغوتی اقدامات کو جواز فراہم کرنے کے سوا اور کچھ بھی نہیں، یا پھر محض قراردادیں پاس کر کے، یعنی میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ اقوام متحدہ کا جو مقصد ہے، یا سلامتی کونسل جو ہے، سیکیورٹی کونسل کا جو مقصد ہے، وہ محض یہ ہے کہ قراردادیں پاس کر کے مظلومین کے جذبات کو تھپک کر سلا دیا جائے، جس طرح سے کہ علامہ اقبال نے فرمایا، خواب سے بیدار ہوتا ہے ذرا محکوم اگر پھر سلا دیتی ہے اس کو حکمراں کی ساحری۔ تو یہ عالمی مقتدرہ اس طرح سے مظلومین کے جذبات سے کھیل رہا ہے، اور ہماری نام نہاد مسلم حکومتیں خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہیں۔ حکومتوں سے قطع نظر ان آسودہ حال ممالک کے عوام میں جب تک روح بدر بیدار نہ ہو جائے، دنیا کے نقشے میں نیا رنگ نہیں بھرا جا سکتا۔ یہاں ہم یہ فراموش نہیں کر سکتے کہ مشرکین مکہ کے اصل وارث آج کہیں اور نہیں، خود ہمارے اپنے ملک کے اندر موجود ہیں اور پوری طرح دندناتے پھر رہے ہیں، ہمارے اوپر مسلط ہیں۔ ان کا مقابلہ بھی ہمیں روح بدر کے ساتھ ہی کرنا ہوگا۔ اقلیت اور اکثریت کے گورکھ دھندے سے نکل کر مائنورٹیزم یا میجورٹیزم کا جو تصور یا کنسیپٹ ہمارے ذہنوں میں بھرا اور ٹھونسا جا رہا ہے، اس تصور سے باہر نکل کر کے، اور یہی اصل میں بدر کا پیغام ہے کہ نہ مائنورٹی اور میجورٹی کوئی چیز نہیں ہوتی، اصل چیز حق پر ہونا، برحق ہونا ہوتا ہے۔ جو لشکر برحق ہوتا ہے، جو قوم برحق ہوتی ہے، جو آبادی حق پر ہوتی ہے، اللہ اس کی مدد و نصرت فرماتا ہے، اور مدد و نصرت فرمائی جاتی ہے بشرط یہ کہ وہ جنگ بدر جیسا ماحول آج پھر برپا کریں۔ قلت اور کثرت کے پیمانوں کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ہی مسترد کر دیا ہے تو ہم کیوں اسے لے کر بیٹھے نہیں؟ ہمیں بھی بھارت میں پیش آنے والے مسائل کا سدباب ایمانی قوت کے ساتھ کرنا ہوگا۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان پر عمل کرنا ہوگا، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، جس کا ترجمہ سورہ انفال آیت 60۔ اور تم لوگ جہاں تک تمہارا بس چلے زیادہ سے زیادہ طاقتور اور بندھے رہنے والے گھوڑے تیار رکھو، تاکہ اس کے ذریعے اللہ کے اور اپنے دشمنوں کو خوفزدہ کر سکو۔ یہاں قوت سے مراد ہر قسم کی قوت ہے، چاہے وہ قلم کی قوت ہو، چاہے وہ علم کی قوت ہو، چاہے وہ ٹیکنالوجی کی قوت ہو، چاہے وہ اسلحہ کی قوت ہو، چاہے وہ افرادی قوت ہو۔ جس طرح کی بھی قوت پاسبل ہے، ممکن ہے، اس ساری قوت کو مجتمع کرنا، جمع کرنا،
اس کو باطل کے سے نبرد آزمائی کے لیے تیار رکھنا، اور پھر اپنے آپ کو اس کے لیے آمادہ کرنا کہ اللہ کی راہ میں ہم سب کچھ لگانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ، تو ہم کفر کی رشاد دمانیوں کا مقابلہ کر سکیں گے، اور تب ہی اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم بھی فضائے بدر کو اپنے ماحول کے اندر دوبارہ تازہ اور زندہ کر سکیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی طرح ہم نصرت کے حقدار ثابت ہوں جس طرح سے کہ جنگ بدر کے مجاہدین ثابت ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مثال کے ذریعے دوبارہ نئی زندگی اپنے قوم میں پیدا کرنے کی، اس کو محض ایک واقعے کے طور پر پڑھ کے اس کی تفصیلات کو سمجھ کر صرف سر دھن کر صرف تعریفی الفاظ سے اس کو یاد کرنے کی بجائے اس اسپرٹ کو دوبارہ زندہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ لا إله إلا الله لا إله إلا